الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قالت نملة: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. محترم ومكرم علماء ازام، مسجد رحمانی کے ذمہ داران اور بنگلور دروس کے ساتھیوں اور حاضرین ازام، جیسا کہ آپ نے سنا، اصلاح معاشرہ مرکزی عنوان ہے، اور اس کا ایک شق یا ایک ذیلی عنوان جسے کہتے ہیں وہ ہے گھروں میں سکون کیسے حاصل ہو. میں انشاءاللہ مختصر وقت میں اس تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں گا. رب رحیم و کریم ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گھر ہر انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہے. روٹی، کپڑا، مکان کہتے ہیں نا، یہ تین چیزیں انسان کی بنیادی ضرورت ہے. انسان ہی نہیں، آپ اگر غور کریں گے تو دیکھیں گے کہ ہر مخلوق اور ہر جاندار کی بنیادی ضرورت ہے گھر. چھوٹا سا چھوٹا کیڑا مکوڑا، سانپ بچھو، چرند و پرند، سب کے لیے گھر کی ضرورت پڑتی ہے. قرآن میں اس کا کئی جگہوں میں اس تعلق سے کئی آیتوں کا ذکر ہوا ہے. شہد کی مکھی دن بھر مختلف پیڑ میں، پودے میں، درختوں میں، پھلوں میں رس چوس کر گھر کی تلاش کرتے ہوئے، اس کا بھی ایک گھر ہوتا ہے جسے ہم شہد کی مکھی کا چھتا کہتے ہیں. دراصل اس کا گھر ہے وہ. شہد کی مکھی کو بھی گھر کی ضرورت ہے. شہد کی مکھی تو کیا، ایک معمولی چھوٹے چھوٹے چونٹیوں اور کیڑوں مکڑوں کو بھی گھر کی ضرورت پڑتی ہے. سورۃ النمل پڑھیے، بڑے مزیدار قصے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بیان کیے گئے ہیں. سلیمان علیہ السلام نبی، ان کے والد بھی نبی، بڑے نبی، حضرت داؤد علیہ السلام. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے کئی خصوصیات سے نوازا تھا. ایک نبی بھی تھے، بادشاہ بھی تھے، اور بادشاہت صرف انسان پر نہیں، مخلوقات پر بھی ان کی بادشاہت تھی. وہ چرند و پرند کی زبان کو سمجھتے. اللہ نے ان کو بادشاہت دی کہ ہواؤں کے دوش پر، وہ اڑن کھٹولا کہا جاتا ہے، ہواؤں کے دوش پر وہ مہینوں کا سفر گھنٹوں میں کر لیتے تھے. مہینوں کا سفر، اس وقت ہوائی جہاز نہیں تھا، مگر اللہ رب العالمین نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا تھا. ہواؤں کے دوش پر ہو جاتے، ایک جگہ سے دوسری جگہ کئی ہزار کلومیٹر کا سفر کرتے اور گھنٹوں میں کر لیتے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے بیان کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ جا رہے تھے، تو راستے میں ایک چونٹی تھی. سورۃ النمل، نمل کا معنی چونٹیاں. چونٹیوں نے دیکھا کہ سلیمان کا لشکر پورے آب و تاب اور شان و شوکت کے ساتھ آ رہا ہے، اور چونٹیوں نے یہ بھی دیکھا کہ ساری چونٹیاں تو راستے پر ہیں،
کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ان چوٹیوں کو اپنے پاؤں تلے روند نہ دے اور چوٹیوں کی جماعت ختم نہ ہو جائے. اللہ اکبر. ایک مخلوق, اس وجہ سے کہتے ہیں کہ جو لوگوں میں بڑے ہوتے ہیں, حالات کو سمجھتے ہیں, تو ان کو اس چوٹی سے سبق لینا چاہیے. اس چوٹی نے جب دیکھا کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے تو اس نے اعلان کیا, قرآن پڑھیے, کہا یا ایوہ النمد ادخلوا مساکنکم, اے چونٹیوں کی جماعت گھس جاؤ اپنے اپنے بلوں میں, اپنے اپنے گھروں میں. لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون, کہ انجانے میں سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں اپنے پاؤں تلے روند نہ دے, پیس نہ دے, تمہاری جان خطرے میں ہے, لہذا تم اپنے بلوں میں گھس جاؤ. علماء کہتے ہیں کہ جو مسلمانوں کی انسان کے جو بڑے ہوتے ہیں, اگر وہ اپنے علم کے ذریعے سے معلوم کر لے کہ اس کے اندر مسلمانوں کی خرابی ہے, حادثہ ہے اس کے اندر, تو قوم کو متنبہ کرنا چاہیے کہ اس کام کو نہ کرو, اس سے تم دور رہو, تمہارا نقصان ہوگا. جس طرح اس چونٹی نے ساری چونٹیوں کو کہا کہ اپنے اپنی بلوں میں گھس جاؤ, کہیں سلیمان تمہیں روک نہ دے. سلیمان علیہ السلام اس چونٹی کی آواز کو سنا, سمجھ گئے. فتبسم ضاحكا من قولها الله اكبر, مسکراتی سلیمان, مسکرائے, تبسم, مسکرائے اور مسکرا کر کہے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التي انعمت علی, پروردگارا مجھے توفیق دے کہ میں تیرا شکر بجا لاؤں کہ تو نے مجھے ایک چونٹی کی, ایک معمولی, ایک مخلوق کی آواز کو سمجھنے کی مجھے تو نے جو ہے طاقت و قوت دی. یہ مسئلہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ چونٹی نے اعلان کیا تھا کہ اے چونٹیوں کی جماعت کہاں گھس جاؤ, بلوں میں گھس جاؤ, داخل ہو جاؤ. یہ بل چونٹیوں کا گھر ہے, تو چونٹیوں کے لیے بھی گھر کی ضرورت پڑتی ہے, چونٹیوں کے لیے بھی گھر کی ضرورت پڑتی ہے. چھوٹے چھوٹے پرندے, گاؤں بستی والے جو رہتے ہیں نا, آپ لوگ شہر میں رہتے ہیں, آپ لوگوں کو اتنا معلوم نہیں ہے, گاؤں بستی والے جو رہتے ہیں نا, جو کھیتوں میں, کھلیانوں میں, پیڑ پودوں میں رہتے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ معمولی چھوٹی چھوٹی چڑیاں, اللہ کی عجیب مخلوق ہے, دیکھیے چھوٹے چھوٹے چوڑیاں جو چڑی ہوتی ہے نا, یہ ایک ایک تنکا کو جوڑ جوڑ کر مختلف جگہوں سے اس تنکے کو لا کر اسے جوڑ کر اکٹھے کر کے اپنا گھونسلہ بناتی ہے, اور وہ اتنا مضبوط گھونسلہ ہوتا ہے کہ بارشوں میں, طوفان میں بھی وہ مضبوطی کے ساتھ جمع ہوا رہتا ہے. اللہ, بڑے بڑے انجینئر فیل ہو جائے گا اس پرندے کے سامنے, اس چڑی کے سامنے, اتنا مضبوط گھونسلہ بناتا ہے. کبھی کبھی وہ گھونسلہ جو ہے دو منزلہ بھی ہوتا ہے, نیچے ایک گھر چھوٹا سا, پھر اوپر ایک گھر, اس طرح ہوتا ہے. تو میں بتانا چاہتا تھا, گھر ہر مخلوق, ہر جاندار کی ایک بنیادی ضرورت ہے. گھر کے بہت سارے مقاصد ہو سکتے, تو انسان کی بھی بنیادی ضرورت ہوگی. جب مخلوق کی ضرورت ہے تو انسان کی بھی بنیادی ضرورت ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں بھی آپ کا گھر تھا, مدینہ پہنچے تو بھی مسجد نبی سے بالکل ملحق, مسجد نبی سے لگے ہوئے آپ نے چھوٹے چھوٹے حجرات بنائے, وہ گھر ہی تھے آپ کے, چھوٹے چھوٹے حجرات بنائے تو وہ آپ کے گھر ہی تھے. تو گھر بنانا, یہ جو ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ گھر بنانا جو ہے کہ دنیا داری ہے, نہیں, گھر بنانا دنیا داری نہیں ہے, یہ بنیادی ضرورت ہے. ہر انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ ایک چھوٹا سا گھر ہی صحیح وہ بنائے. دنیا داری, اگر گھر بنانا دنیا داری ہوتی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر نہ بناتے مدینہ آنے کے بعد. نہیں, گھر انسان کی ضرورت ہے, اس کے اندر کوئی برائی نہیں ہے. گھر کے بہت سارے مقاصد ہیں دوستو, گھر کے بہت سارے مقاصد ہیں. گھر پہ انسان جو ہے, انسان کی حفاظت ہوتی ہے. گھر میں انسان بارش سے, دھوپ سے بچتا ہے, دشمنوں سے بچتا ہے. گھر کا مقصد, بہت سارے مقاصد ہیں, ان میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ گھر میں انسان سکون اور راحت حاصل کرے. گھر میں انسان سکون اور راحت حاصل کرے, اور یہ انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھ دیا ہے کہ بندہ اچھی جگہ وہ جاب کرتا ہوگا,
بہترین جگہ اس کی پوسٹنگ ہوگی، فائیو سٹار ہوٹل میں اس کی نوکری ہوگی، مگر اس کا دل گھر سے لگا ہوا رہتا ہے، حالانکہ اس کے گھر جھوپڑی کی ہوتی ہوگی، جھوپڑی کی ہوتی ہوگی، بہترین جگہ میں اے سی لگا ہوا ہے، فین چل رہے ہیں، بہترین اس کے پاس کام کرنے والے نوکر چاکر ہے، اچھا عہدہ ہے، سب کچھ ہے، مگر انسان اس بہترین جگہ میں، بہترین نوکری میں بھی گھڑی دیکھتے رہتا ہے کہ کب وقت ہوا اور وہاں سے نکلے گھر کے لیے. کیوں؟ گھر میں انسان سکون حاصل کرتا ہے، گھر میں پہنچنے کے بعد انسان اپنی تکلیفوں کو بھول جاتا ہے، گھر اس میں پہنچنے کے بعد دن بھر کام کر کے تھکا ہوا انسان کو راحت حاصل ہوتی ہے. تو گھر کا ایک بڑا مقصد سکون اور اطمینان حاصل کرنا ہے دوستو. گھر میں سکون کیسے حاصل ہو؟ یہی اصل سوال ہے. گھر کا سکون کیسے حاصل ہو؟ یہی اصل سوال ہے، اور ایسی موضوع بھی ہے. کیا گھر کے در و دیوار اور نقش و نگار سے سکون حاصل ہو جائے گا؟ بہترین بلڈنگ بنا دی، اچھے طرح سے اس میں کام کیا گیا، ہر طرح کے عیش و عشرت کے سامان اس کے اندر جمع کیے گئے، بہترین ساز و سامان اس کے اندر لگایا گیا، تو کیا اس سے سکون حاصل ہو جائے گا؟ اگر اس سے سکون حاصل ہوتا، گھر کے ساز و سامان سے، گھر کی بلڈنگ سے، عمارت سے، در و دیوار اور نقش و نگار سے اگر سکون حاصل ہوتا، تب آئے دن اخبار میں پڑھتے ہوں گے کہ بڑے بڑے کروڑ پتی لوگ جن کے پاس بڑے گھر ہیں، بنگلہ ہے، کار ہے، بلڈنگ ہے، بینک بیلنس ہے، چوکر ناکر ہے، نوکر ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود خودکشی کر لیتا ہے، سوسائڈ کر لیتا ہے. کیوں؟ سب کچھ ہے، کیا نہیں ہے؟ سکون نہیں ہے. تو سکون کا تعلق گھر کے در و دیوار سے اور نقش و نگار سے، بناوٹ سے نہیں ہے. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے بارہ بارہ بچوں کو لے کر جھوپڑی کے اندر بڑے سکون کی نیند سو جاتے ہیں، آرام کی نیند سو جاتے ہیں، بڑا مست زندگی گزارتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس بچوں کی کثرت ہوتی ہے اور گھر بہت چھوٹا ہوتا ہے، جھوپڑی نما گھر ہوتا ہے، مگر سکون دل کا کیا کہنا کہ وہ بہت ہی آرام کی نیند سوتا ہے. دوسری طرف کروڑوں میں کھیلنے والا جب رات آتی ہے تو پریشان ہو اٹھتا ہے اور وہ نیند کی گولی کھا کر سوتا ہے. تو سکون کا تعلق عمارت سے نہیں ہے، سکون کا تعلق ہے گھر کے افراد سے، افراد خانہ سے. گھر کے افراد اگر ٹھیک ہوں گے، گھر میں رہنے والے لوگ ٹھیک ہوں گے، تو انسان پرسکون زندگی گھر کے اندر گزار سکے گا. گھر کے افراد کے اندر بگاڑ ہوگا تو انسان کی زندگی جہنم زار بن جائے گی، جہنم زار بن جائے گی، سکون غارت ہو جائے گی، پریشانیاں، بے چینی، قلق، اضطراب اس کی زندگی میں دن و رات پریشانی ہی پریشانی رہے گی. تو گھر کے افراد سے آئیے، اس تعلق سے میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں پیش کر دیتا ہوں. سب سے پہلی بات، گھر کے افراد کو اگر ہم دیکھیں تو گھر کے افراد میں ہم دیکھتے ہیں کہ بیوی ہے. بیوی گھر کو جنت بنانے، جنت نما اور جنت نشان بنانے کے لیے سب سے بڑا ہاتھ اور سب سے بڑا کردار بیوی کا ہوتا ہے. اسی وجہ سے میں ہمیشہ نوجوان طبقہ سے کہتا ہوں، جنہوں نے ابھی شادی نہیں کی، جب شادی کرنے کے لیے سوچنا تو یہ دیکھنا کہ تمہارے گھر کو کون جنت بنا سکتی ہے، اسے شادی کرو. تمہارے بچوں کو کون جنتی بنا سکتی ہے، ان سے شادی کرو. تمہیں کون سکون دے سکتی ہے، اسے شادی کرو. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں دو جگہ میں، سورة العراف کے اندر اور سورة الروم کے اندر، اللہ رب العالمین نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ تمہاری بیوی تمہارے لیے سکون کا ذریعہ ہے. سورة العراف پڑھی، اللہ رب العالمین نے فرمایا، هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الله أكبر. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا ابھی. هو الذي خلقكم من نفس واحدة
اللہ رب العالمین نے تم سب کو ایک نفس اور ایک جان سے پیدا کیا یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے وجعل منها زوجها اور اللہ رب العالمین نے اسی جان سے اللہ نے اس کے جوڑے کو پیدا فرمایا اور یہ بیوی ہے جوڑا سے مراد بیوی ہے اور اس بیوی کے تعلق سے اللہ نے فرمایا لیسکن الیہا تاکہ اس بیوی کے ذریعے سے سکون اور راحت حاصل کر سکے مطلب یہ ہوا کہ گھر کا سکون اگر ہمیں حاصل ہو سکتا ہے گھر میں اگر ہمیں راحت مل سکتی ہے سکون کی نیند اگر ہمیں حاصل ہو سکتی ہے تو بیوی کا نیک ہونا ضروری ہے بیوی نیک ہوگی آپ کو بھی سکون ملے گا اطمینان ملے گا گھر کے اندر سکون ملے گا اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورة الروم کے اندر فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة كي اللہ رب العالمين کی نشانات سورہ الروم کی جو آیت ہے اسے آگے پیچھے کی آیت دیکھتے چلے جائیے اللہ نے بہت ساری نشانات کو ومن آیتہ اللہ کی نشانیوں میں سے اے ہے رات ہے اللہ کی نشانیوں میں سے دن ہے تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ نے تم سے ہی تمہاری بیویوں کو پیدا فرمایا تمہاری بیویاں اللہ نے تم ہی سے پیدا فرمایا اور کیا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا اللہ نے بیویوں کو کیوں پیدا فرمایا تاکہ تم اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرو اللہ اکبر سکون کا ذریعہ یہ بیویاں یہ عورتیں مردوں کے سکون کے لیے ہیں اللہ نے مردوں کو سکون اور راحت ان کی بیویوں کے اندر رکھ دی ہے اور اللہ نے فرمایا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اور اللہ رب العالمین نے تمہارے اور تمہارے بیویوں کے اندر مودت یعنی محبت اور رحمت اللہ نے رکھ دیا ہے کل تک جو میرے لئے اجنبی تھی نکاح ہوتی ہی بیوی بنتی ہی اللہ نے ایسی محبت ڈال دی کہ انسان کا دل اپنی بیوی کی طرف لگا رہتا ہے یہ اللہ نے ڈال دیا محبت اور رحمت کو محبت اور الفت کو اللہ نے ڈال دیا مہربانی کو اللہ ڈال دیا شوہر اگر بیمار ہو جائے تو بیوی پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ شوہر کی محبت اور رحمت بیوی کے اندر ہے بیوی اگر بیمار ہو جائے تو شوہر پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ بیوی کی محبت اور رحمت اللہ نے شوہر کے دل کے اندر ڈال دیا ہے تو گھروں کے سکون کا سب سے بڑا ذریعہ نیک بیوی کا ہونا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اربع من السعادہ چار چیزیں سعادت مندی کی علامت ہے خوش نصیبی کی علامت ہے چار چیزیں خوش نصیبی کی علامت ہے اور ان چار چیزوں میں ایک چیز المرأة الصالحة نیک بی بی اگر کسی کو چار چیزیں ملی ہیں تو سمجھنا انسان بڑا خوش نصیب ہے اس میں سے پہلی چیز کیا ہے نیک بی بی اگر مل گئی تو بڑا خوش نصیب بندہ ہے اچھا کشادہ گھر مل گیا خوش نصیب بندہ ہے اچھی سواری مل گئی خوش نصیب بندہ ہے اچھا پڑوسی مل گیا خوش نصیب بندہ ہے خوش نصیب بندہ ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بندہ کو خوش نصیب بتانے کے لئے سعادت مند بندہ کون ہے جسے نیک بیوی مل جائے نیک بیوی خوش نصیبی کی علامت ہے دوستو حاضرین گرامی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر دعا سکھائی سورة الفرقان پڑھئے اللہ رب العالمین نے دعا سکھائی یہ دعا ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے اللہ رب العالمین نے سکھایا کہو نیک بندے یہ دعا کرتے ہیں ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین اللہ اکبر یہ دعا کرتے رہیے اگر زندگی میں پریشانی ہے بیوی ٹھیک نہیں ہے اولاد کی وجہ سے انسان پریشان ہے تو اس دعا کو کرتے رہنا چاہیے اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ سے مانگو چاہو ربنا پروردگارہ حب لنا ہمیں عطا فرما کیا عطا فرما من ازواجنا بیویوں سے و ذریاتنا اولاد سے بیوی اور اولاد سے کیا عطا فرما قررت اعین آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اللہ اکبر بیوی کو دیکھئے تو انسان کی آنکھیں ٹھنڈک ہو جائے ان کے دل کو سرور پہنچے ان کے دل کو سکون پہنچے بچوں کو دیکھے تو انسان کے دل کو سرور پہنچے سکون پہنچے انسان کی آنکھیں بچوں کو دیکھ کر ٹھنڈک ہو جائے غم بھول جائے پریشانیاں دور ہو جائے
ہوئی اس آیت سے بھی بات معلوم ہوئی کہ بیویاں انسان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کے سکون کے لیے ہیں نیک بیویوں کا انتخاب کرنا چاہیے دوستو نیک بیویوں کے انتخاب سے جنت گھر جنت بن جاتا ہے انشاءاللہ اور اگر بیوی بد ہو تو گھر جہنم زار بن جاتا ہے تو سکون کا سب سے میں مختصر بتا رہا ہوں سکون کا سب سے بڑا ذریعہ نیک بیوی کا ہونا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیک بیوی وہ ہے کہ انسان اس کی طرف دیکھے تو اسے خوش کر دے انسان اپنی بیوی کی طرف دیکھے تو انسان خوش ہو جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ شروع کی زندگی میں جو نبوت کی زندگی تھی دن و رات کار نبوت میں آپ لگے رہتے اور آپ جو کار نبوت میں لگے رہے تو اس میں سب سے بڑا ہاتھ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا تھا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر کی طرف سے اطمینان میں رکھے کہ آپ گھر کی طرف سے بے فکر رہیے آپ سوچ سکتے ہیں کہ جب غار حرا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے تھے تو غار حرا میں گھر کو پورا سنبھال کون رہی تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی خدیجہ سنبھال رہی تھی اور سنبھال ہی نہیں رہی تھی توشے کا انتظام کر کے غار حرا میں پہنچانے جاتے اور غار حرا ہرا پہاڑ کے اوپری حصے میں آج وہاں مردوں کا پہنچنا مشکل ہے اور وہاں اس وقت عورت ایک عورت ہو کے ایک بوڑھی عورت ہو کے غار حرا میں توشہ پہنچایا کرتی تھی تو گھر میں عورتیں اگر اچھی ہوں تو گھر سکون کا مرکز بن جاتا ہے سکون اور اطمینان کی جگہ بن جاتا ہے حاضر گرامی اسی طرح انسان کو سکون حاصل کرنے کے لیے بچوں کی صحیح تربیت اور بچوں کا درست ہونا نیک ہونا بھی ضروری ہے جیسا کہ میں نے ابھی بات بتائی دعا جو دعا سکھائی گئی جو دعا ہمارے لیے ہے کہ اس میں بیوی کے ساتھ ساتھ بچوں کے تعلق سے بات بتائی گی انسان کو بچوں کے تعلق سے حد سے زیادہ فکر مند رہنا چاہیے اگر انسان سکون حاصل کرنا چاہتا ہے اطمینان کی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو بچوں کے تعلق سے حد درجہ فکر مند ہونا چاہیے انبیاء علیہ السلام کی زندگی آپ دیکھیں بچوں کی خواہش بھی تھی ان کو اور بچوں کے تعلق سے انتہائی فکر مند رہتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی ایک لمبی عمر تک ابراہیم علیہ السلام اور زکریہ علیہ السلام کا اولاد نہیں تھی اور اللہ رب العالمین نے دونوں کی خواہش کا ذکر فرمایا قرآن مجید کے اندر کہ ایک لمبی عمر حضرت زکریہ کے بال سفید ہو چکے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے کو پہنچ چکے تھے ان کی بیوی بڑھاپے کو پہنچ چکی تھی اس وقت انہوں نے دعا کی رب حب لی من الصالحین ربنا حب لنا من رب حب لی من لدنک ذریتا طیبہ دونوں کی دعا حضرت ابراہیم اور حضرت زکریہ کی دعا پروردگارہ نیک اولاد سے نواز دے نیک اولاد عطا فرما اور اللہ نے ان کو نیک اولاد عطا فرمائی اور ہر موقع پر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد کی فکر کی اللہ نے ان کو نبوت دینا چاہا اللہ رب العالمین نے ان کو رسالت سے نوازنا چاہا انی جاعلک للناس اماما اے ابراہیم میں تمہیں لوگوں کا امام بنا رہا ہوں اللہ رب العالمین سے حضرت ابراہیم نے اس عظیم موقع پر حضرت ابراہیم نے درخواست کی ومن ذریتی پروردگارہ میری اولاد میں بھی نبوت کا سلسلہ جاری فرما دے اللہ اکبر اتنی فکر اولاد کے تعلق سے حضرت یعقوب علیہ السلام کا ذکر قرآن میں آیا ہے اپنے انتقال کے وقت وفات کے وقت بھی اپنے اولاد کی کتنی فکر تھی دیکھیں قرآن کے الفاظ میں کہ اذ حضر یعقوب الموت جب یعقوب علیہ السلام کو موت آ پہنچی تو انہوں نے اپنے اولاد کو جمع کیا اور کیا کہا فکر دیکھیں کہا ما تعبدون من بعدی میرے بچوں میرے اولاد میرے بیٹوں میرے بعد میری موت کا وقت بالکل قریب ہے تم بتاؤ کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے جب بچوں نے اقرار کر لیا کہ ہم آپ کے اللہ آپ کے رب کی ابراہیم اور اسماعیل کے رب کی ہمارے رب سب کا ایک ہی رب ہے اسی کی عبادت کریں گے تو ان کو اطمینان ہوا اور پھر ان کی وفات ہوئی اولاد کی فکر ہونی چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اولاد کو بہت لڑکوں کو بچوں کو بہت چاہتے اور ان کی اصلاح کی بڑی فکر بھی فرماتے
آج یہ ساری سنتیں ہم سے مفقود ہیں. ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے بات میں بچوں کو ڈانٹ دیتے ہیں. مسجد میں بچہ تھوڑا سا آواز کیا تو اسے بھگا دیے, مار دیے, ڈانٹ دیے. نہیں, برداشت کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھے پر بٹھا کر نماز پڑھتے اپنی نواسی امامہ رضی اللہ عنہ کو. حضرت حسن حسین دوڑتے ہوئے آئے خطبہ کے دوران, دوران خطبہ میں بتا رہا, آپ نے خطبہ روک دیا اور اٹھایا ان کو. سجدے میں جاتے تو حسن آپ کے پیٹ پر سوار ہو جاتے, جیسے گھوڑے پر سوار ہوتے اس طرح سا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرکت بھی نہیں کرتے جب تک کہ وہ اطمینان سے سواری کر کے خود سے نہیں اتر جاتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں رہتے. بچوں کے تعلق سے اتنی محبت اور اسی طرح اصلاح کی بھی اتنی فکر. ایک کھجور اٹھا لیا صدقہ کا تو آپ نے فوراً روک دیا, کہ نہیں تھوک دو, یہ صدقے کا کھجور ہمارے لیے جائز نہیں ہے. ایک بچہ کھا رہا تھا پلیٹ سے ادھر ادھر, ہاتھ کبھی ادھر کبھی ادھر, بچے ہوتے نا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً روک دیا. ان کی اصلاح کی فکر کی, کہا نہیں, جب کھاؤ تو بسم اللہ کہہ کے کھاؤ, سیدھے ہاتھ سے کھاؤ, سامنے سے کھاؤ. اصلاح کی فکر ہونی چاہیے. کیوں, بچے اگر نیک نکل گئے, بچے نیک ہو گئے, اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو نیک اولاد عطا فرمائے. آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ ماں باپ کے لیے بچوں کا برا ہو جانا ہے. گھر چھوڑنے کے لیے ماں باپ جو ہے پریشان, گھر چھوڑنے کے لیے جو ہے مجبور ہیں, علاقہ بدلنے کے لیے مجبور ہیں. یہ بچہ برے ساتھیوں کی وجہ سے بگڑ رہا ہے, اس علاقہ کو چھوڑ کر کہیں دوسرا علاقہ اختیار کرو. گھر بار چھوڑ کے جا رہا ہے صرف بچوں کی خاطر, کیونکہ بچوں کی وجہ سے ان کا سکون نہیں ہے, نیند نہیں ہے ان کو. تو بچوں کی صحیح تربیت اور اصلاح ہونی چاہیے. بچے اگر صحیح ہو گئے تو انشاءاللہ بچوں کی صحیح تربیت اور اصلاح سے انسان کو سکون اور اطمینان حاصل ہوگا. بچہ کیسا ہونا چاہیے؟ بچہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام میں ہونا چاہیے. کہ باپ اگر کہے کہ بیٹا اللہ کا حکم ہے میں تمہیں ذبح کرنا چاہتا ہوں, تو بچہ کہہ دے کہ یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ, ابو جان ذبح کر دیجئے مجھے. اے فرما برداری کا جذبہ, اگر کسی کا بچہ اس طرح فرما بردار ہو تو بتائیے بچے کے ابو کو کتنا سکون اور اطمینان ملے گا, کتنا راحت ملے گی اسے, اور وہ کتنا فخر کرے گا, اسے کتنی شان ہوگی کہ مجھے اللہ نے اس طرح اولاد عطا کی. اس وجہ سے جب بھی اولاد آپ مانگتے ہیں تو اولاد کس طرح کیسی مانگنی چاہیے؟ نیک اور صالح مانگنی چاہیے, جس سے آپ کی آنکھوں کی, ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. اگر اولاد اگر بد نکل جائے تو انسان جیتے جی تڑپ جاتا ہے. نوح علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں بیان کیا گیا ہے. بچہ ہے, باپ ہے, اور باپ کی محبت بچے کے خاطر ہوتی ہی ہے. بچہ آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے, آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے. اللہ اکبر, کتنے تڑپے ہوں گے نوح علیہ السلام, ڈوب ہی گیا بچہ. تو بچوں کی صحیح تربیت بہت ضروری ہے. اس سے جو ہے انشاءاللہ ہمارے گھر کا ماحول اگر صحیح ہو جائے, گھر بچے اگر سدھر جائے تو انشاءاللہ ہم کو سکون اور اطمینان ملے گا. کب تک ہے شیخ ہمارا؟ کب تک مجھے کرنا تھا جی؟ اور 10 منٹ ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح دوستو, سکون اور اطمینان کے لیے, راحت کے لیے توحید کا ہونا بہت ضروری ہے. توحید اگر مضبوط ہوگی, شرک سے اپنی زندگی پاک رہے گی تو انشاءاللہ سکون ضرور حاصل ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ حَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. کہ کافر ہیں یہ اہل توحید ہیں, ان میں سے امن و سلامتی کے حقدار کون ہیں؟ حقدار وہ ہیں جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کو شرک کی گندگی سے پاک رکھے. تو توحید اور ایمان سکون کا ذریعہ ہے. گھر کے ماحول کو توحید والا ماحول بنائیے, انشاءاللہ اللہ کی طرف سے سکون اور اطمینان کا نزول ہوگا. حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر بھی قرآن مجید کے اندر ہے. اتنی بڑی پریشانی اور مصیبت میں پھنسے کہ یونس علیہ السلام کو موت نظر آ رہی تھی, اور جو وہاں حالت تھی اس حالت میں کوئی بچنے کی کوئی امید نہیں رہ سکتا.
سمندر کے اندر اور اس مچھلی اور مچھلی کے پیٹ کے اندر. کوئی سوچ سکتا ہے مچھلی کا پیٹ بھی نہ ہو صرف سمندر میں گر جائے تو انسان کیسے بچے گا؟ یہاں تو سمندر کا اندھیرا بھی ہے اور مچھلی کا پیٹ بھی ہے, مگر یونس علیہ الصلوۃ والسلام پوری امید کے ساتھ تھے بلکہ یقین تھا, اور انہوں نے توحید کی دعا کی اللہ رب العالمین سے. دیکھیے دعا جو یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی توحید بری دعا ہے, لا الہ الا انت لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. اور اللہ رب العالمین نے اسی توحید بھری دعا کے خاطر اللہ رب العالمین نے مچھلی کے پیٹ سے سمندر کے اندر سے اللہ نے نجات دی. تو یہ نجات کا ذریعہ ہے توحید, اسی سے سکون اور اطمینان ہے, پریشانی توحید سے دور ہوتی ہے انشاءاللہ. تیسری چیز جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ, سکون اور اطمینان کے لیے تقدیر پر ایمان, قضاء اور قدر پر ایمان مضبوط. جس کا جتنا مضبوط ہوگا ایمان تقدیر پر, سکون اسے اتنا ملے گا. پریشانی ہوگی تو بھی وہ اطمینان کے ساتھ رہے گا, حادثات ہوں گے تو بھی وہ اطمینان اور سکون کے ساتھ رہے گا. تقدیر پر ایمان انسان کو بہت ساری چیزوں سے بچا لیتا ہے. کوئی بھی مصیبت آ جاتی ہے وہ کہتا ہے انا للہ وانا الیہ راجعون, اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ قضاء اور قدر کا فیصلہ ہے, تقدیر کا فیصلہ ہے. وہ اطمینان اور سکون کے ساتھ رہتا ہے. تو ایمان بالقدر کو مضبوط کیجئے, انشاءاللہ سکون اور اطمینان ہماری زندگی میں آئے. اسی طرح چوتھی چیز, گھر میں سکون اور اطمینان کے لیے پڑوسی کا اچھا ہونا ضروری ہے. دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھا پڑوسی بن کر جئیں. پڑوسی کے تعلق سے شریعت کا جو حکم ہے بہت بڑا حکم ہے, بہت زیادہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسمیں کھا کر, نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں تھی, آپ نے قسمیں کھا کر فرمایا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن من لا یأمن جاره بوائقہ من لا یأمن جاره بوائقہ, جس کا پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ ہو وہ مومن نہیں ہے. ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ, پڑوسی کے بارے میں جبرائیل اتنی زیادہ مجھے بتاتے رہے, اتنا وصیت کرتے رہے, میں یہ سمجھنے لگا کہ کہیں یہ پڑوسی وراثت میں حقدار نہ ہو جائے, میراث میں حقدار نہ ہو جائے. تو پڑوسی اگر اچھا ہو جائے تو گھروں میں سکون اور اطمینان کی زندگی ہوتی ہے. پڑوسی بد نکل جائے انسان کی زندگی بہت ہی مصیبت والی زندگی ہو جاتی ہے. سو جیسے اچھے پڑوسی بن کے رہنا چاہیے, اور اچھے پڑوسی کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے, برے پڑوسی سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. اسی طرح دوستو پانچویں چیز یہ ہے کہ سکون اور اطمینان کے لیے گھروں کے اندر نماز کا اہتمام ہو. نماز سے مراد گھر والے نمازی ہو, فرائض کے علاوہ نوافل کا اہتمام گھر کے اندر ہو. نوافل کا اہتمام گھر کے اندر ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کے, اللہ رب العالمین نے فرمایا استعینوا بالصبر والصلاة, صبر اور صلاح کے ذریعے سے اللہ کی مدد حاصل کرو. اللہ کی مدد جسے حاصل ہوگی اس کی زندگی پرسکون ہوگی. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز کے اندر میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے, یعنی نماز پڑھتا ہوں تو سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کو فرماتے اقم الصلاۃ یا بلال ارحنا بها, بلال نماز کے ذریعے سے مجھے سکون پہنچاؤ. تو نماز کے اندر سکون ہے. اذا حضبه امر صلى, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی معاملہ درپیش ہوتا تو نماز پڑھتے. نماز میں سکون ہے, نماز میں اطمینان ہے. عصر کی چار رکعات نماز کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فرض نہیں سنت کے تعلق سے فرمایا کہ رحم اللہ امرا من صلى اربعا قبل العصر, اللہ کی رحمت اور مہربانی اس شخص پر نازل ہو جو عصر سے پہلے چار رکعتیں پڑھتا ہے. تو نماز کا اہتمام کریں, فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا, انشاءاللہ سکون اور اطمینان کی زندگی حاصل ہوگی. اسی طرح اور ایک چیز, اللہ کا ذکر, اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے پھرتے گھر کے اندر آتے ہوئے گھر سے باہر جاتے ہوئے اللہ کا ذکر کو لازم پکڑے. لا الہ الا اللہ
سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. یہ اللہ کا ذکر لازم پکڑے انشاءاللہ سکون ملے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یاد رکھو اللہ کے ذکر سے قلوب کو دلوں کو اطمینان پہنچتا ہے, اطمینان حاصل ہوتا ہے. تو سکون اور اطمینان اللہ کے ذکر سے ہے انشاءاللہ. اسی طرح اور ایک چیز, گھروں کے اندر سورة البقرہ کی تلاوت, سورہ کہف کی تلاوت, قرآن کی تلاوت, قرآن کی تلاوت بھی اللہ کی رحمت, اللہ کی طرف سے سکینت اور اللہ کی طرف سے برکت کے نزول کا ذریعہ ہے. جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے رب کی طرف سے سکینت اور سکون نازل ہوتا ہے. احادیث کے اندر واقعات بیان کیے گئے ہیں. حضرت سعید بن حضیر رضی اللہ عنہ کا واقعہ, سورة الکہف کی تلاوت کر رہے تھے, گھوڑا بازو بندھا ہوا تھا, ایک بادل کا ٹکڑا آیا, گھوڑا بدکنے لگا, انہوں نے تلاوت بند کر دی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صبح ذکر ہوا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہذہ السکینہ تلک السکینہ تنزلت بالقرآن, قرآن کی تلاوت سے سکینت نازل ہوئی. تو سکون اور اطمینان کے لیے قرآن کی تلاوت, سورة البقرہ کی تلاوت, سورہ کہف کی تلاوت, یہ سب بہت ضروری ہے. حاضرین گرامی, اسی طرح گھروں میں سکون اور اطمینان کے لیے جب ہم گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں سلام کہہ کے دعا پڑھ کر داخل ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا دَخَلْتُمْ بَيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبًا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثَلَاثَةٌ كُلُّهُمْ ضَامِنٌ عَلَى اللَّهِ, تین لوگوں کی ضمانت اللہ پر ہے, اس میں سے ایک رجل دخل بیتہ بسلام, ایک آدمی جو گھر کو سلام کے ساتھ داخل ہوتا ہے تو اس کی ضمانت اللہ کے پاس ہے, اللہ اس کا ضامن ہے, اللہ اس کا محافظ ہے. تو سلام کے ساتھ دعا پڑھ کے گھر کے اندر داخل ہوں, گھر کے اندر داخل ہوں. اسی طرح دوستو بہت ساری چیزیں ہیں گھروں کے اندر, نیک عمل کی عادت ڈالیے. نیک عمل سے اللہ کا وعدہ ہے کہ جو نیک عمل کرتا ہے اللہ اسے پاکیزہ زندگی عطا فرماتا ہے. سورہ نحل کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر و انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. اللہ اکبر, اللہ ہم سب کو حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہ کا وعدہ ہے نیک عمل, ایمان کے ساتھ نیک عمل کرنے والوں کو ہم حیات طیبہ پاکیزہ زندگی عطا کریں گے. اسی طرح حاضرین صبح و شام کے جو اذکار ہیں اس کی پابندی کریں, خود اور بچوں کو کرائیے. کبھی مانا کے ساتھ صبح و شام کے اذکار پڑھ کے دیکھیے, اگر مانا سمجھ میں آ جائے تو کبھی نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. اسی طرح کچھ چیزیں ہوتی ہیں گھروں کے اندر جو معاشرتی چیزیں ہوتی ہیں, اس سے بھی گھر میں سکون ہوتا ہے. مثال کے طور پر جو گھر میں بڑے ہوتے ہیں ان کی تعظیم کرنا, ان کی عزت کرنا گھروں میں سکون کا باعث ہے. جو بچے ہوتے ہیں ان سے پیار کرنا, محبت کرنا, گھروں کے مختلف افراد کے جذبات کا خیال رکھنا, نہیں میرا ہی چلے اس میں گھر کا ماحول بگڑتا ہے. ہر ایک کے جذبہ کا خیال رکھنا, بیوی ہے ان کے جذبہ کا خیال, بچے ہیں ان کے جذبہ کا خیال, والدین ہیں ان کے جذبات کا خیال, بھائی ہیں ان کے جذبات کا خیال, ہر ایک کے جذبات کا خیال رکھنا گھروں میں سکون اور اطمینان کے لیے انتہائی ضروری ہے. اسی طرح گھروں میں اطمینان اور سکون کے لیے بھی ضروری ہے کہ بعض چیزیں ہوتی ہیں انہیں صرف نظر کرنا پڑتا ہے, دیکھ کر بھی اندیکھی کرنا پڑتا ہے, نظر پھیلنے نہ پڑتا ہے. ایک ایک چیز پر آپ اگر پولیس کی طرح ایک ایک چیز پر نظر رکھیں گے, تنقیدی نظر رکھیں گے تو گھر کا ماحول بگڑے گا, اضطراب کی کیفیت پیدا ہوگی, شک سکون ختم ہو جائے گا. اسی طرح گھر کے لیے ضروری ہے کہ جو ہے گھر کے افراد خانہ جو آپس میں لوگ رہتے ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کا شکر بجا لائیں. یہ بہت ضروری چیز ہے, شکر کا ماحول پیدا ہو گھروں کے اندر بھی. میں کہتا ہوں بچہ نے, چھوٹا بچہ 5 سال کا بچہ نے بھی آپ کو اگر ایک گلاس پانی دے دیا تو آپ ان کو برکت کی دعا دیجیے, جزاک اللہ کہیے, بارک اللہ کہیے, اسے شکریہ کا لفظ کہیے. اسے گھر کا ماحول
محبت بھرا ماحول اور اطمینان والا ماحول پیدا ہوتا ہے. الغرض بہت ساری چیزیں ہیں گھروں کے اندر. سکون ہر انسان چاہتا ہے. سکون اگر گھر کے اندر نہ ہو تو انسان کی زندگی بڑی پریشان کن ہوتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو اپنے گھروں میں سکون کے جو سکون اور اطمینان کے جو اسباب ہیں اور ذرائع ہیں ان اسباب اور ذرائع کو اختیار کرنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے. اور اللہ رب العالمین ہم سب کو سکون اور اطمینان کی زندگی عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.